आज हम आपके लिए लाए हैं एक निहायत मालूमाती कॉलम ग्रेट गेम बाय सीनियर राइटर एंड एनालिस्ट जावेद चौधरी। दुनिया में इस वक्त दो जन्नतें और दो माशी ताकतें हैं। माशी ताकतें अमेरिका और चीन हैं, जबकि जन्नतें स्विट्जरलैंड और न्यूजीलैंड हैं। ये चारों माशी और समाजी सुपर पावर्स हैं और इनके इस कमाल की वजह जंगों से दूरी है। स्विट्जरलैंड ने आखिरी बार 1793 में नेपोलियन के साथ जंग लड़ी थी। नेपोलियन ने इन्हें फतह भी कर लिया था, लेकिन स्विट्जरलैंड ने नेपोलियन के ज़वाल के साथ ही 1815 में फैसला किया, हम आइंदा दुनिया के किसी तनाज़े और जंग में शरीक नहीं होंगे, हम न्यूट्रल रहेंगे। चुनांचे आज 211 साल गुजरने के बावजूद स्विट्जरलैंड किसी आलमी तनाज़े में शामिल हुआ और ना कोई जंग लड़ी। ये जंग अजीम अव्वल और दोम में भी न्यूट्रल रहा। शायद यही वजह है स्विट्जरलैंड में 250 साल पुराने स्कूल और कॉलेजेस हैं और आलमी जंगों के दौरान भी मुतहारिब मुल्कों के सरबराहों और अरबपतियों के बच्चे इन स्कूलों में पढ़ते रहे। आज भी दुनिया का सबसे महंगा स्कूल स्विट्जरलैंड में है। इसके 2 कैंपस हैं और एक बच्चे की सालाना फीस 5 करोड़ रुपए होती है। दुनिया के सबसे महफूज बैंक भी इसी मुल्क में है और लीग ऑफ नेशंस और अक़वाम मुत्तहिदा के ज़्यादातर दफातर भी स्विट्जरलैंड में हैं। न्यूजीलैंड भी जंगों से पाक मुल्क है। इसमें आखिरी जंग 1845 से 1872 के दरमियान लड़ी गई। ये बरतानवी फौजियों और माओरी कबाइल के दरमियान झड़पें थीं। इसके बाद 1916 में हल्की फुल्की झड़पें हुईं। इसके बाद 1979 में ऑकलैंड यूनिवर्सिटी में हाका पार्टी का वाकया पेश आया। ये छोटी सी लड़ाई थी जो सिर्फ 3 मिनट जारी रही और इसे द 3 मिनट वॉर कहा जाता है। चुनांचे न्यूजीलैंड भी ज़मीन पर जन्नत की हैसियत रखता है। आप कभी स्विट्जरलैंड और न्यूजीलैंड जाकर देखें, आप जूं-जूं बड़े शहरों से निकलते और देहात की तरफ बढ़ते जाएंगे, आप खुद को जन्नत में महसूस करते जाएंगे। और इसका सारा क्रेडिट जंगों से परहेज को जाता है। ये दोनों मुल्क अगर आज किसी तनाज़े या जंग में शरीक हो जाएं, तो इनकी जन्नत को जहन्नम बनते देर नहीं लगेगी। चीन और अमेरिका भी इसलिए सुपर पावर हैं कि दोनों ने दूसरी जंग अजीम के बाद किसी जंग को अपने मुल्क में दाखिल नहीं होने दिया। चीन इस मामले में अमेरिका से भी आगे है। ये किसी तनाज़े में भी नहीं पड़ा। इसने अपनी सरहदों से निकलकर किसी मुल्क पर हमला नहीं किया। अमेरिका में 9/11 का वाकया पेश आया, लेकिन आप इसका कमाल देखिए, इसने इसके बाद इस नौइयत का कोई दूसरा वाकया नहीं होने दिया। लिहाजा जिस दिन जंग अमेरिका या चीन के अंदर दाखिल हो जाएगी, उस दिन ये दोनों मुल्क माशी ताकत नहीं रहेंगे, जबकि इसके मुकाबले में जंगों ने सोवियत यूनियन को तोड़ कर रख दिया। रूस की माशी ताकत भी जंगों और तनाज़ों की वजह से दिन ब दिन कमज़ोर होती चली जा रही है। चुनांचे अगर कोई मुल्क माशी या समाजी लिहाज से तरक्की करना चाहता है, तो फिर उसे जंगों और तनाज़ों से निकलना होगा। ये नस्ल इंसानी की तारीख का 5वां बड़ा सबक है। हम अब आते हैं तेल और रेयर अर्थ मिनरल्स की ग्रेट गेम की तरफ। अमेरिका ये दोनों ताकतें अपने हाथ में रखना चाहता है। डोनाल्ड ट्रंप की ख्वाहिश है ये मई में जब चीन के सदर शी जिनपिंग से मुलाकात करें तो रेयर अर्थ मिनरल्स या तेल में से कोई एक कार्ड इनके हाथ में हो। डोनाल्ड ट्रंप के पास इसके लिए 2 ऑप्शन हैं। ये चीन के दौरे से कबल ईरान के साथ मुआहदा कर ले, इससे पाबंदियां उठाकर इसे अपना दोस्त बना ले और वेनेजुएला की तरह ईरानी तेल और गैस भी अमरीकी कंपनियों के हवाले कर दे। ईरान को इसमें 2 फायदे हैं। ये 47 साल बाद आलमी मायाशी धारे में शामिल हो जाएगा, इसका तेल और गैस महंगे दामों बिकेंगे और ये पूरी दुनिया के लिए खुल जाएगा। दोम, ईरान में इस्तेहकाम आ जाएगा, ये जंग के ज़मानों से बाहर आ जाएगा और वापस तरक्की की शाहराह पर आ जाएगा। लेकिन अगर ईरान नहीं मानता तो फिर ट्रंप के पास पोट्सडाम कॉन्फ्रेंस से सिवा कोई ऑप्शन नहीं बचेगा। दूसरी जंग अजीम के आखिर में जर्मनी के शहर पोट्सडाम में अमरीकी सदर हेनरी एस ट्रूमन, बरतानिया के वज़ीर आज़म सर विंस्टन चर्चिल और सोवियत यूनियन के सदर जोसेफ स्टालिन के दरमियान तवील मुलाकात हुई। ये मुज़ाकरात 17 जुलाई से 2 अगस्त 1945 तक चलते रहे। पोट्सडाम डिक्लेरेशन 26 जुलाई 1945 को सामने आया था, जिसमें उस जमाने की तीनों सुपर पावर्स ने जापान को सरेंडर या खौफनाक तबाही दोनों में से किसी एक रास्ते का ऑप्शन दिया था। इसी मीटिंग के दौरान 24 जुलाई को अमरीकी सदर हेनरी ट्रूमन ने बरतानिया और सोवियत यूनियन की लीडरशिप को बताया, हमने 16 जुलाई को एटम बम का कामयाब तजुर्बा कर लिया है। अगर जापान नहीं मानता तो फिर हम इस पर ये बम बरसा देंगे। जोसेफ स्टालिन का जवाब था, मुझे उम्मीद है आप इसका जापान पर बेहतर इस्तेमाल करेंगे। पोट्सडाम डिक्लेरेशन 26 जुलाई को आया। जापान के वजीर आज़म कांतारो सुजुकी ने मोको सात्सु कहकर 28 जुलाई को इसे मुस्तरद कर दिया
اور یوں امریکہ نے 6 اگست 1945 کو ہیروشیما اور 9 اگست کو ناگاساکی پر ایٹم بم گرا دیے، جس کے بعد جاپان مکمل سرنڈر پر مجبور ہو گیا۔ امریکہ اور اتحادی اس سے قبل جاپان کو بہت اچھی ڈیل دے رہے تھے، یہ ان کے ساتھ بیٹھ کر معاملات سیٹل کرنا چاہتے تھے۔ جاپانی فوجیں اس وقت تک مشرق بعید کے بے شمار علاقوں پر قابض ہو چکی تھیں۔ اتحادی یہ علاقے جاپان کے حوالے کرنے کے لیے تیار تھے، لیکن وہاں اس وقت 2 حکومتیں تھیں، سیاسی حکومت اور فوجی حکومت۔ سیاست دان مذاکرات کے ذریعے جنگ سے نکلنا چاہتے تھے، لیکن فوج آخری جوان اور آخری گولی تک لڑنا چاہتی تھی۔ اس تقسیم کا یہ نتیجہ نکلا کہ 15 اگست 1945 کو جاپان کو سرنڈر بھی کرنا پڑا اور اس کی فوج، نیوی اور ایئر فورس بھی ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی اور یہ امریکہ کی دفاعی چھتری کے نیچے آ گیا۔ جاپان آج بھی ہر سال امریکہ کو حفاظت کے نام پر $10 بلین ادا کرتا ہے۔ لہٰذا مجھے خطرہ ہے اگر ایران نے ڈونلڈ ٹرمپ کے چین کے وزٹ سے قبل امریکہ کی ڈیل قبول نہ کی یا پاکستان کی مخلصانہ کوششوں کو سیریس نہ لیا تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ ایران کو تباہ کر کے صدر شی جن پنگ سے ملاقات کرے گا۔ یہ کمزور پوزیشن کے ساتھ چین نہیں جائے گا، اور اگر خدا نخواستہ یہ سانحہ ہو گیا تو پورا مڈل ایسٹ ہیروشیما اور ناگاساکی بن جائے گا۔ امریکہ ایران کو تباہ کر دے گا اور ایران خلیجی ریاستوں کو تباہ کر دے گا، جس کے بعد تیل اور گیس کا بڑا سورس چین کے ہاتھ سے نکل جائے گا اور یہ امریکہ سے تیل خریدنے پر مجبور ہو جائے گا، اور یوں ریئر ارتھ منرلز دے دو اور تیل لے جاؤ کی ڈیل شروع ہو جائے گی۔ مشرق وسطیٰ میں اس وقت 2 جنگیں چل رہی ہیں۔ امریکہ اور چین قدرتی وسائل کے لیے یہاں موجود ہیں۔ اگر مڈل ایسٹ میں تیل، گیس اور ریئر ارتھ منرلز نہ ہوتیں تو دونوں سپر پاورز یہاں مڑ کر بھی نہ دیکھتیں۔ یہ تیل، گیس اور ریئر ارتھ منرلز ہیں جن کی وجہ سے امریکہ 80 سال سے خلیجی ریاستوں میں بیٹھا ہے اور اب بھاری فوجی ساز و سامان کے ساتھ آبنائے ہرمز کے ناکے پر پھندا لگائے ہوئے ہے۔ چین بھی انہیں قدرتی وسائل کی وجہ سے مڈل ایسٹ کی طرف متوجہ ہے۔ ہم بچپن سے سن رہے ہیں، روس افغانستان اور پاکستان کے راستے گرم پانیوں تک پہنچنا چاہتا ہے۔ یہ گرم پانی نہیں تھا، یہ گرم تیل تھا۔ سوویت یونین افغانستان اور اس کے بعد KP اور بلوچستان کو پاکستان سے توڑ کر خلیج فارس تک پہنچنا چاہتا تھا تاکہ یہ بھی عربوں کے تیل اور گیس تک رسائی حاصل کر سکے، اور اگر سوویت یونین کامیاب ہو جاتا تو پھر دنیا کا 90% تیل اور گیس اس کے ہاتھ میں ہوتا اور یوں یہ سب کو بلیک میل کرتا۔ یہاں یہ نکتہ بھی اہم ہے، خلیج فارس میں صرف آئل، گیس اور ریئر ارتھ منرلز کی گیم نہیں چل رہی، یہاں مذہب کی گریٹ گیم بھی ہے۔ آدمیت نے خلیج فارس سے جنم لیا تھا، حابیل اور قابیل کی لڑائی بھی یہیں ہوئی تھی۔ ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تعلق بھی اسی خطے سے تھا۔ دنیا کی قدیم ترین سویلائزیشنز نے بھی اسی علاقے میں جنم لیا تھا اور یہ اسی سرزمین پر پیوند خاک ہوئی تھیں۔ دنیا کے تینوں مذاہب، یہودیت، عیسائیت اور اسلام بھی اسی میں پنپے اور یہ ہزاروں سال اسی خطے میں ہچکولے کھاتے رہے، اور اب اینڈ آف دا ٹائم یا کل یگ کا اختتام بھی اسی خطے میں ہوگا۔ یہودیوں، مسیحیوں اور مسلمانوں کا عقیدہ ہے آخری مسیحا آئے گا اور آخری جنگ ہوگی اور اس کے بعد قیامت آ جائے گی۔ مسلمان اس جنگ کو ملحمہ الکبریٰ جبکہ یہودی اور مسیحی اسے آرمگیڈن کہتے ہیں۔ اسلامی روایات کے مطابق یہ جنگ مسلمانوں اور مغربی طاقتوں کے درمیان فلسطین یعنی شام کے علاقے الغوتھا میں ہوگی۔ مسلمانوں کی طرف سے امام مہدی اس کی قیادت فرمائیں گے، جبکہ دوسری طرف دجال کی فوجیں ہوں گی۔ دجال یہودیوں سے ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور بھی اسی جنگ کے دوران ہوگا۔ زمین پر بے انتہا خون بہے گا، جس کے آخر میں مسلمان فتح یاب ہو جائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فطری زندگی گزار کر وصال فرمائیں گے۔ مسجد نبوی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدفون ہوں گے، اور اس کے بعد قیامت آ جائے گی۔ یوں وہ لڑائی جس کی ابتدا قابیل کے ہاتھوں حابیل کے قتل سے ہوئی تھی، وہ عین اسی جگہ اختتام پذیر ہوگی جہاں پہلے انسان کا خون گرا تھا، یعنی شام میں آج کے دمشق کے مضافات میں جس جگہ حابیل کا قتل ہوا، عین اسی جگہ اس قتل کا قصاص ہوگا۔ میں نے جب بائبل کی بک آف جینیسس یعنی کتاب بنیاد کا مطالعہ شروع کیا تو پتہ چلا اللہ تعالیٰ نے حابیل کے قتل کے بعد قابیل کے جسم پر نشان لگا دیا تھا۔ اس نشان کو عرف عام میں مارک آف کین کہا جاتا ہے۔ اس واقعے کے بعد بنی آدم 2 حصوں میں تقسیم ہو گئے۔
حابیل کے لوگ اور قابیل کے لوگ۔ یہ تقسیم خیر اور شر کی شکل میں بڑھتی چلی گئی۔ یہ دونوں قبیلے آخر میں شام کے میدانوں میں آمنے سامنے ہوں گے۔ قابیل کے لوگ شروع میں بنو حابیل پر حاوی ہو جائیں گے، لیکن آخر میں حابیل کا قبیلہ فتح یاب ہو جائے گا۔ دجال کا تعلق قابیل کے قبیلے سے ہوگا، جبکہ حابیل کے لوگ مسلمانوں کی شکل میں آئیں گے۔ روایات کے مطابق امام مہدی کی پیدائش خراسان میں ہوگی، اور مکہ میں دوران طواف لوگ ان کو پہچانیں گے، اور یوں آخری لڑائی کو قائد مل جائے گا۔ خراسان ایران میں ہے، لہٰذا ایرانی ہر جنگ کو آخری جنگ سمجھ کر لڑتے ہیں۔ مجھے محسوس ہوتا ہے ایران کا یہ خدشہ اس بار سچ ثابت ہو جائے گا، چنانچہ خطرہ ہے تیل، گیس اور ریئر ارتھ منرلز کی گریٹ گیم کہیں مذہب کی گریٹ وار نہ بن جائے۔ دعا کریں اللہ تعالی ہم سب کو اس انجام سے بچائے، ورنہ ہم واقعی اس دنیا کی آخری نسل ثابت ہوں گے۔ Thank you for watching. If you like the video, do like, share, and subscribe.